میں 8th میں पढ़ रहा था उस वक्त मैंने भी सोचा मैं बंदूक उठाऊंगा. क्या आपको जमहूरियत पे विश्वास है? जमहूरियत ही एक चीज़ है जिसके ज़रिए आप अपने मसाइल हल कर सकते हैं. कौन सी ऐसी पार्टी है जिसके लिए आपके दरवाजे बंद हैं? पॉलिटिक्स इज़ द आर्ट ऑफ द पॉसिबिलिटीज़. उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि जमात के लिए पहले इलेक्शंस हराम थे और अब हलाल हो गए हैं. वो तो उनके लिए भी एक दिन हराम था फिर हलाल हो गया. जब इनको इक़्तिदार मिलता है तब हलाल होता है, ये इक़्तिदार से बाहर आती है फिर हराम हो जाता है. कांग्रेस को ये गंदी नाली का कीड़ा कहते थे. आज इनको लग रहा है कि कांग्रेस के कंधे पर सवार होकर हम इक़्तिदार तक पहुंच सकते हैं. आज कांग्रेस अच्छी चीज़ है, आज इनको बीजेपी खतरा लग रही है. इनका मैनिफेस्टो देख लीजिए, 370 का मेंशन किया, हम 370 को वापस लाएंगे. फारूक साहब दूसरे दिन कह रहे हैं कि इसमें 100 साल लगेगा. कश्मीरी पंडितों को लेकर आपके क्या विचार हैं? उनका रिपैट्रिएशन होना चाहिए? जब भी आप कोई कन्फ्लिक्टेड सोसाइटी होती है उसमें फिर रिकन्सिलिएशन के अलावा कोई और चारा नहीं होता है. जिस आइडियोलॉजी के साथ वाबस्ता हूँ, मैं कहता हूँ कि वही लोग हैं जो अगर पंडितों को बुलाएंगे और पंडित ज़रूर वापस आएंगे. क्या वो वापस बुलाएंगे? बिल्कुल बुलाएंगे. और क्या पंडित उन पर विश्वास करेंगे? बिल्कुल करेंगे, उनको करना होगा. Namaste, Jai Hind. You're watching or listening to another edition of the ANI podcast with Smita Prakash. This episode is being filmed in Srinagar in Kashmir. Behind me is the Dal Lake. Jammu and Kashmir, now 2 union territories, go to poll soon. Of course, all the attention is being focused on the 2 main political parties, the PDP and the NC. But there are some independents also who are taking part in the election, and that is making the 2 main political parties a bit nervous. My guest today is Dr. Talat Majeed, an independent candidate. In February 2019, the Jamaat was banned for 5 years. In February this year, the centre extended the ban for an additional 5 years. But there are some former Jamaat members now contesting the polls. My guest today is Talat Majeed, a former member of Jamaat-e-Islami. He's an independent candidate backed by the Jamaat-e-Islami for the Pulwama constituency. Many of you would immediately associate Pulwama with the massacre of Indian Security Forces personnel in 2019, a wound still raw. We'll talk to Dr. Majeed about that and what the politics of South Kashmir is all about. Dr. Majeed, शुक्रिया. इलेक्शन के दौरान, कैंपेनिंग के दौरान आप आए, ANI से बातचीत कर रहे हैं, तो पॉडकास्ट में आने के लिए धन्यवाद. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. तो पहले मैं पुलवामा के बारे में पूछना चाहती हूँ. आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, ज़्यादातर लोग एटलीस्ट जो यंगर जनरेशन है वो पुलवामा को वो उस घटना के साथ जोड़ते हैं, वो जो हादसा हुआ था, वो जो टेरर अटैक हुआ था उसके साथ जोड़ते हैं. लेकिन पुलवामा इज़ मोर देन जस्ट द टेरर अटैक. आप अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के बारे में कुछ बताएं. देखिए, यही बदकिस्मती है ना कि पुलवामा को छोड़ के सारे कश्मीर को टेरर के साथ ही जोड़ा जाता है. यहाँ पे एक आम कश्मीरी भी अगर स्टूडेंट जो बाहर जाता है तो उसको टेररिस्ट ही समझा जाता है. यही एक बदकिस्मती रही है जिससे ये जो दूरियां बढ़ती रहती है, यही एक सबसे बड़ी वजह यही है. ये पुलवामा ही नहीं है, आप देखिए कि पुलवामा के लड़के अगर आप देखेंगे ये जो यूथ है वहाँ का, किस जितने भी ये कॉम्पिटेंट एग्ज़ाम्स हुए हैं जी, उनमें मुझे लग रहा है सबसे ज़्यादा पुलवामा से ही टॉप कर रहे हैं. चाहे वो कोई भी सेक्टर हो, पुलवामा से तो हर एक नौजवान हर एक फील्ड में से पुलवामा का नाम रोशन कर रहा है. वो चीज़ें बहुत कम सामने आती हैं. लेकिन पुलवामा को ये लतपोरा और पुलवामा जब से ये हुआ है तब से लोग सिर्फ इसको पुलवामा नामिनेट हुआ है तो उसी एक चीज़ की वजह से. जैसे वहाँ पे MBBS में यहाँ पे जो नीट के एग्ज़ाम क्वालिफाई हुए एक गरीब लड़का दिन में मजदूरी करता था, उसने नीट क्वालिफाई किया. उसको उतना वो नहीं दिया जाता है, उसको उतना वो दिखाया नहीं जाता है जितना कि लतपोरा वाले को ये लतपोरा अटैक या पुलवामा अटैक जिसको हम कहते हैं उसको हाईलाइट किया जाता है. तो यही चीज़ें हमें उस तरीके से भी सोचना चाहिए. आप देखिए, एग्रीकल्चर में देखिए, हार्टिकल्चर में देखिए, किस सेक्टर में पुलवामा पीछे है. हर एक चीज़ में पुलवामा आगे. हाँ, ये जो आप कहेंगे ये जो दौर रहा है यहाँ पे, उसमें भी अगर पुलवामा कहीं आगे रहा हो तो वही एक चीज़ नहीं है कि जिसमें पुलवामा आगे रहा है. आपका होम टाउन है? मेरा होम टाउन है पुलवामा. तो बचपन में आप पुलवामा से पढ़ाई वगैरह आपने पुलवामा में की?
نہیں میری دوسرے ٹاؤن میں کہ میرا ایکچولی میں نانی حال میں زیادہ رہتا تھا. اچھا. ہاں ترال میں میں نے ایجوکیشن حاصل کی, بیسک ایجوکیشن میں نے ترال میں 8th تک کی ہے. تو پھر باقی تعلیم میں نے سری نگر میں حاصل کی. پلوامہ سے ایک دلی لگاؤ ہے کہ اگر میں سری نگر میں کبھی 2 دن سری نگر میں رہوں تو تیسرے دن میں پلوامہ کے بغیر میں نہیں رہ پاتا ہوں. ہاں اچھا. آپ انڈیپینڈنٹ کے طور پر الیکشن لڑ رہے ہیں؟ جی میں ایز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ آیا ہوں. وائی ایز این انڈیپینڈنٹ؟ کیونکہ آپ دوسری پارٹی میں بھی رہ چکے ہیں, اپنی پارٹی میں رہ چکے ہیں, آپ جماعت میں بھی رہ چکے ہیں, جماعت اسلامی. سو وائی ایز این انڈیپینڈنٹ؟ ایکچولی اپنی پارٹی میں جانا اس وقت ایک جیسے ہم کہیں گے کہ یوتھ کو سب سے پہلے چیز وہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کو پلیٹ فارم کون دے رہا ہے. میں اس سے پہلے بھی حالانکہ میں جاب کر رہا تھا, جاب میں نے چھوڑ دی. اس کی ایک وجہ تھی کہ یوتھ کی ریپرزنٹیشن نہیں ہوتی تھی. جس جماعت سے میں وابستہ رہا ہوں یا جس میں رہا ہوں, جس آئیڈیالوجی کے ساتھ میں وابستہ رہا ہوں, اس آئیڈیالوجی کو کوئی سنتا ہی نہیں تھا. یا ان کے ساتھ جو چیزیں ہو رہی تھی 2019 کے بعد, تو اس کے بارے میں کوئی بات کرنے کو تیار بھی نہیں تھا. تو اس وقت ایک واحد ایک پلیٹ فارم تھا اپنی پارٹی نے اس وقت پرووائڈ کیا. میں نے بھرپور استعمال کیا اس پلیٹ فارم کو اس نظریے کے حوالے سے یا جس جماعت کے ساتھ میں وابستہ تھا ان کا موقف میں نے سامنے رکھا. میں نے کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اسی چیز کو ایک کو ٹارگیٹ بنائیں. بہت سی ریزن ہے کہ جس پہ ہمیں دیکھنا چاہیے. میں ان سے پہلے میں بھی کئی سیاستدانوں سے ملا ہوں لیکن وہ اس چیز کے ساتھ چھیڑنا ہی نہیں چاہتے تھے. کس چیز کے ساتھ اور کیا آئیڈیالوجی؟ میں جیسے جماعت کی کوئی بات ہی نہیں کرتا تھا. جماعت بین ہوگی تو صرف اگر کوئی جماعت کا نام لیتا ہے تو ووٹ بینک کے طور پہ لیتا ہے, یا دلی کو ایک گوشت کی طرح جماعت کو وہاں پر پیش کیا جاتا ہے. جب میں اب پالیٹکس میں نے جوائن کی, مین اسٹریم میں آیا, تو میں نے واضح کیا کہ اس میں جماعت کا ہی رول نہیں ہے. جماعت بھی ایک یہاں پر ایک سوشل ریلیجس آرگنائزیشن ہے. اس کا اہم رول ہے حالات کو ٹھیک کرنے کا, بڑا اہم رول ہے. اس حوالے سے میں نے بات کی. کیا آپ کو جمہوریت پہ وشواس ہے, یقین ہے؟ بالکل. جمہوریت ہی ایک چیز ہے جس کے ذریعے آپ اپنے مسائل حل کر سکتے ہیں. جمہوریت پہ کون یقین نہیں کرتا ہے؟ بہت سے لوگ ہیں جو نہیں یقین کرتے. مثلاً جو ملیٹنٹس ہیں, جو ٹیررسٹ ہیں, جو کشمیر کے ہی ہیں, وہ نہیں مانتے تھے کہ جمہوریت از دا سلیوشن فار کشمیر پرابلم. دیکھیے جب آپ کشمیر کی بات کریں گے تو ایسے حالات کی بات کریں گے, ان جمہوریت اور ان سب چیزوں کی بات کریں گے, پھر بات گھما پھرا کے پھر دوبارہ 87 پہ ہی آتی ہے. آپ کوئی بھی کشمیر کے متعلق کوئی بھی بات کریں, بات گھما پھرا کے پھر 87 پہ ہی بات آ جاتی ہے. 87 پہ کیا ان لوگوں کو جمہوریت پہ بھروسہ نہیں تھا جو 87 تک الیکشن میں حصہ لے رہے تھے؟ کشمیر کا نوجوان جمہوریت پہ ہی بھروسہ کر رہا تھا کہ وہ ہندوستان کے آئین کے تحت سب وہ چیزیں کر رہا تھا. لیکن 87 میں کیا ہوا کہ اس وقت جمہوریت پہ جو بھروسہ کشمیری کر رہا تھا, اس جمہوریت پہ جو بھروسہ ان کو تھا وہ کس نے توڑا؟ اگر پھر اس کے بعد کچھ حالات چینج ہوئے, جو اس وقت جو ووٹر تھا, وہ نوجوان ووٹر تھا, اس کا مینڈیٹ چھین لیا گیا, تو اس وقت کون سی جمہوریت کام کر رہی تھی؟ جو اس وقت اقتدار میں لوگ تھے ان کا کیا آپ کہیں گے کیا انہوں نے اس وقت جمہوریت کا مرڈر نہیں کیا تھا, قتل نہیں کیا تھا؟ اس وقت لوگوں کے ان جذبات کا, لوگوں کے اس مینڈیٹ کا انہوں نے قتل نہیں کیا تھا؟ اس وقت جمہوریت کا قتل کس نے کیا؟ پھر اس کے بعد جو چیزیں ہوئی وہ ڈیولپ ہوئی, اس کو پھر ایڈریس نہیں کیا گیا, صحیح طریقے سے ایڈریس نہیں کیا گیا اس کو. تو کس طرح سے ایڈریس کرنا چاہیے تھا؟ جمہوریت کی طور سے. آپ نے کشمیر کو اس وقت جو حالات پیدا ہوئے, آپ نے اس کو صرف ملٹری اینگل سے لیا, جمہوری اینگل سے لیا ہی نہیں. اگر پہلے ہی جمہوری اینگل سے لیا ہوتا تو شاید آج حالات ایسے نہ ہوتے. جب اپوزٹ سائڈ سے دوسری طرف سے کوئی گن کا بیرل ہے تو آپ جمہوریت سے کیسے ریزالو کر سکتے ہیں؟ جو سارا اس وقت سرکار بنی تھی, اس کے بعد 90s کا دور آیا. 90s کے دور میں آپ سبھی ٹیررسٹ گروپس دیکھ رہے تھے, یہاں پہ تھے پاکستان سپانسر ٹیررسٹ گروپس بھی تھے, جو انٹرنیشنل انٹرفیئرنس تھا وہ بھی چل رہا تھا یہاں پر. بہت سی حکومتیں تھیں جو ٹیرر کو یہاں پر بڑھاوا دے رہی تھیں. پاکستان بیک ٹیررزم جو ہے وہ چرم پر پہنچ گیا تھا اس وقت. تو کیا اس وقت کوئی ڈیموکریٹک سولوشن ہو سکتا تھا؟
देखिए, जब आप इन सब चीज़ों का जिक्र करेंगे तो फिर बात आती है जियो पोलिटिकल सिनेरियो की। जी। कश्मीर की जो जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है उसको आपको देखना चाहिए, उन इश्यूज़ को देखना चाहिए। कहाँ कश्मीर जिस जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन पे इस सरजमीन पे जो वाक़ा है, तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी होती है। यहाँ पे फिर आप पाकिस्तान की बात नहीं सिर्फ करेंगे, आपको फिर चाइना भी देखना होगा, आपको फिर अफ़गानिस्तान भी देखना होगा। आपको हर एक जो कश्मीर की जो जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है, ये 3 न्यूक्लियर ताकतों के दरमियान है। एक साइड में चाइना है, हिंदुस्तान है, पाकिस्तान है। तो इन सब चीज़ों को देखिए, कश्मीर जो हो रहा कश्मीर का जो यूथ है या कश्मीर जो है, ये इन सब चीज़ों के बीच में ये कंज्यूम हो रहा है। उस वक्त जो स्टेट का रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, स्टेट तो होती है कि स्टेट वो होती है कि जिसके अंदर आपके जो सिटीज़न हैं स्टेट के अंदर, उनकी 3 चीज़ों की ज़मानत मिलनी चाहिए। उसके इज़्ज़त, उसके माल और उसकी जान की ज़मानत मिलनी चाहिए। वो चीज़ें हमको प्रोवाइड नहीं कराई गई उस वक्त। आप जो भी आप जियो पोलिटिकल सिनेरियो की बात करेंगे, उसमें फिर हर एक मुल्क की आपको बात करनी है। तो इन चीज़ों में एक छोटी सी रियासत जो है ये कंज्यूम हो गई उसमें। आपने कहा जमात इस्लामी को घोस्ट की तरह देखा जाता था, ऐसे क्यों कह रहे हैं आप? बैन तो 87 में उसको गोश्त ही बनाया गया ना, 87 में गोश्त ही बनाया जब गया। बैन किया तो 87 में जमात को गोश्त के तौर पर ही बयान किया गया कि अगर ये लोग आगे, रिगिंग की वजह क्या थी? जब आप लोगों ने जमात को गोश्त करार दिया कि ये आगे तो ऐसा होगा, ये आगे तो ऐसा करेंगे, ये इसीलिए तो रिगिंग हो गई। गोया कि जमात को गोश्त ही बनाया जा रहा है वहाँ पे। पर अभी भी बैन है, आज भी बनाया जा रहा है। आज भी कुछ लोग हैं कि जो ऐसी बातें करते हैं। लेकिन जमात से कुछ लोग निकले हैं और इंडिपेंडेंट्स के तौर पर लड़ रहे हैं। उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि जो जमात के लिए पहले इलेक्शंस जो हैं वो हराम थे और अब हलाल हो गए हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे? वो तो उनके लिए भी एक दिन हराम था, फिर हलाल हो गया उनके लिए। रायशुमारी में हराम था, फिर 75 के बाद हलाल हो गया। जब इनको इक़्तिदार मिलता है तब हलाल होता है, ये इक़्तिदार से बाहर आती है फिर हराम हो जाता है। जमात ने ये हलाल हराम का किस्सा ये अब छोड़ना चाहिए। अब ये डिबेट जो है हमें जो अब हाल में है, हमें अब मुस्तकबिल को तलाश करना चाहिए। इन बातों से क्या निकलेगा? और जो ये लेबलिंग करते हैं ना एक दूसरे की, ये सबसे पैंतरा जो है NC का ही यहाँ पर रिवाज है। ये अपने सियासी मुखालिफिन को पहले से ही, जब हालात यहाँ पर ठीक भी थे, यानी 90 से पहले भी, ये अपने मुखालिफिन को, जो भी इनके पॉलिटिकल राइवल होते थे, उनको ऐसे ही नामों से उनको लेबल किया जाता था। कौन सियासतदान है जो ज़ाती मुफाद के लिए नहीं करते? देखिए, सियासत में ज़ाती मफाद को मद्देनज़र नहीं रखना चाहिए ज़्यादा। ज़ाती मफाद तो वो तो आपके खुद पूरे हो जाते हैं। आप MLA बनेंगे, अगर आप कोई मिनिस्टर भी बनते हैं, आपको जो प्रोटोकॉल मिलता है वो तो आपको खुद सारी चीज़ें हासिल हो जाती हैं। असल में सियासतदान वो होना चाहिए जो नेशनल इंटरेस्ट के बारे में सोचे। नेशन के इंटरेस्ट में कौन कौन सी चीज़ें हमें सही रहती है। ये लेबलिंग करना कि वो अब इनको इक़्तिदार का ख़तरा लगता है, अब ये इनका पुराना पैंतरा है, ये अब ओल्ड हो चुका है, ये चीज़ अब इनको बैकफायर होने वाली है। ये अब हमेशा एक ही फार्मूला नहीं चलेगी। जैसे मैं आपको एक मज़ाहिया तौर पे एक बात बताऊंगा। हमारे एक टीचर थे, वो कह रहे थे कि हर एक फार्मूला हर जगह नहीं चलती है। कि जब एक लड़के की शादी हो गई तो उसने कहा, ये दूसरे दो दोस्त थे, एक की शादी हो गई तो दूसरे दिन उसने कहा कि आपने सिगरेट छोड़ दी? उसने कहा मैंने छोड़ दी। उसने कहा कैसे छोड़? उसने कहा कि मैडम ने कल बोला कि सिगरेट मत पिया करो, तो मैंने फ़ौरन सिगरेट पीना छोड़ दिया। तो अब दूसरा साथी है, वो भी चाहता था कि जब उसकी शादी हो गई तो उसने सिगरेट निकाला। वो खुद पीता नहीं था, लेकिन सिगरेट निकाला कि मैं अपना ये जो बेगम है उसका रवैया देखूंगा। उसने जब सिगरेट निकाला, उसने कहा ये कौन सा सिगरेट है, गोल फ्लैक है? उसने कहा नहीं, ये दूसरा। अगर मैंने सोचा अगर गोल फ्लैक है तो फिर एक मुझे भी दे दो। तो ये चीज़ें हैं ना, ये हर एक फार्मूला आप हर एक जगह पे फिट नहीं होती है। ये 47 से लेके ये आज तक बस यही एक फार्मूला कि जो भी इनके खिलाफ खड़ा हो जाता था। कांग्रेस को ये गंदी नाली का कीड़ा कहते थे। एक वक्त ऐसा भी था, शादियां टूट गई, रिश्ते टूट गए, कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के दरमियान रिश्ते टूट गए।
उस वक्त ये कांग्रेस को लगता था हमारे इक़्तिदार का ख़तरा है। उस वक्त कांग्रेस बी टीम थी या गंदी नाली के कीड़े थे। आज इनको लग रहा है कि कांग्रेस के कंधे पर सवार होकर हम इक़्तिदार तक पहुंच सकते हैं, इक़्तिदार हासिल कर सकते हैं। आज कांग्रेस अच्छी चीज़ है, आज इनको बीजेपी खतरा लग रही है। जब उमर अब्दुल्ला बीजेपी गवर्नमेंट में मिनिस्टर रह चुके हैं, उस वक्त गंदी नहीं थी। आज बीजेपी उनको थ्रेट लग रही है अपने इक़्तिदार के लिए। आज बीजेपी हराम है इनके लिए। ये हलाल हराम का किस्सा इन्होंने ही स्टार्ट किया पर था। उन्हें बीजेपी से थ्रेट नहीं लग रहा, उन्हें इंडिपेंडेंस से लग रहा है। वो कह रहे हैं कि आप लोग जो इंडिपेंडेंट्स हैं, इंडिपेंडेंट से खतरा लग रहा है। अब बीजेपी को के साथ जोड़ के इंडिपेंडेंट्स को बीजेपी के साथ जोड़ के, अब इंडिपेंडेंट्स को मुझे कौन सा बीजेपी वाला कहेगा। मैं तो जमात से वाबस्ता रहा हूँ, मैं थोड़ी बीजेपी के साथ कल जाऊँगा। अब इनको लग रहा है कि अब इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो है ये अब पढ़ा लिखा तबका सामने आ रहा है। अब लोगों को ये बेवकूफ़ बनाते जाते हैं हर एक जगह, जहाँ भी वही पुराना किस्सा है। देखिए आप इनका मैनिफेस्टो देख लीजिए, 370 का मेंशन किया, हम 370 को वापस लाएंगे, ये इनका पार्टी का मैनिफेस्टो है। फारूक साहब दूसरे दिन कह रहे हैं कि इसमें 100 साल लगेगा। इसका मतलब है कि 100 साल तक हमें हुकूमत करने दो, हमारे 2-3 बच्चे और बड़े हो गए हैं, अब इनको भी 100 साल तक चीफ मिनिस्टर बने रहने दो, 370 हम लाएंगे। नहीं, पर आप ये मजाक के तौर पर कह रहे हैं, पर द फैक्ट इज़ कि शेख साहब थे, उसके बाद फारूक साहब, उसके बाद अब उमर चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट बने हैं। बट सही बात है, ऐसे लगता है जैसे कश्मीर के लोगों के लिए और कोई चारा ही नहीं है, या तो पीडीपी है या फिर ऑप्शन नहीं होता है ना, ऑप्शन। अब इनको बहुत सारे ऑप्शन आज में लोगों के सामने, अब बहुत सारे ऑप्शन हैं। इन ऑप्शनों से ये डर रहे हैं, ऑप्शन की वजह से ये डर रहे हैं। उस वक्त बाइकाट की सियासत तो ये तो उनका ये था, रोजी रोटी थी। बाइकाट बंद हो गया। अब इनको लग रहा है कि लोग अब वोट करने निकलेंगे, तो अब उसी 20 साल 25 साल पुराना वाला किस्सा नहीं चलेगा। हमारे जो यंग व्यूअर्स हैं या फिर जो भारत से बाहर रहते हैं, वो शायद ये बॉयकॉट कल्चर के बारे में जानते नहीं हैं। कुछ बताएंगे कि कैसे इलेक्शंस होते थे यहाँ पे और बॉयकॉट से किसे फ़ायदा होता था? थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दीजिए। देखिए लोग, मैंने कहा कि ना कि जब आप सब ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे तो फिर बात 87 पे ही आती है। आप घुमा फिरा के कितना भी वहाँ जाइए, कोई भी सियासी बात कीजिए, फिर 87 पे ही आना पड़ता है। पर उसके बाद भी तो मैं कह रहा हूँ कि बात 87 पे ही आती है। उस वक्त लोगों ने बाइकाट क्यों किया? ये थोड़ी किसी एक फर्द ने या किसी एक ऑर्गेनाइजेशन ने बाइकाट किया, सब लोग बाइकाट कर रहे थे। और जो इनके एनसीके थे वो वोट निकलने, उनसे इनका फ़ायदा ये था कि लोग अंदर बैठते थे, इनके लोग कुछ गिने चुने लोग, ये कितने वोटों से फिर 1% या 2% वोट पे ये सरकार बनाते थे। वो कौन सा इलेक्शन होता था? दिल्ली के सपोर्ट्स के मैं वो इल्ज़ाम नहीं लगाता हूँ। मैं अब जो बन रहा था वो बन रहा है। हमें इस बहस में नहीं पढ़ना चाहिए कि कौन किसके सपोर्ट से होता है। देखिए स्टेट होती है, स्टेट के कुछ अपने इंटरेस्ट्स होते हैं, स्टेट के अपने इंटरेस्ट्स होते हैं, उन इंटरेस्ट्स को वही जानते हैं। डीप स्टेट पॉलिसीज़ होती है, उन पे मैं बात नहीं करूँगा। मैं कहूँगा कि ये बाइकाट से किसको फ़ायदा मिलता था। अब लोग इस बार बाहर निकल आए, उमर अब्दुल्ला साहब बारामूला से हार गए ना। लोग जब आए बाहर, जब यूथ ने वोट किया, तो उमर साहब अपने आप को कहाँ देखते हैं? अब जाके गांधरबल में आज रोएंगे, टोपी उतार के अब वोट मांग रहे हैं। तो इनको पता है तो कि उनका अब पुराना कॉन्स्टिट्यूंसी था, पुराना कॉन्स्टिट्यूंसी है, उसमें वो भाग गए थे एक बार। वो भाग गए थे, आज भी मौका नहीं है। मुझे लग रहा है कि अब आज एजुकेटेड यूथ आज वोट करने जा रहा है। हमारा कश्मीर का जो यूथ है, एजुकेटेड तबका है, वो अब वोट करने जा रहा है। जब आप यूथ पे थे तो आप ना एनसी में गए और ना पीडीपी में, क्यों? आप जमात में ही रहे। मैं उस वक्त जमात में 2014 तो तक मैं जमात के साथ ही था। ऑप्शन सोचा कि अगर आप डेमोक्रेसी में विश्वास करते नहीं, हैं। मैं 2014 से ही कह रहा था कि हमें डेमोक्रेटिक वे से आप जमात में ये कह रहे थे? बिल्कुल, मैं बात कह रहा था, सब जगह कह रहा था, मैं बाहर भी कह रहा था, अंदर भी कह रहा था, हमेशा तो कहता आपकी रहा। बात क्यों नहीं मान रहे थे जमात इस्लामी? मानती नहीं। मैंने कहा ना कि आपको सारी चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। जियोपॉलिटिकल सिनेरियो को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। जो आपके इर्द गिर्द होता रहता है, फिर उन चीज़ों को देख के भी आपको फैसले लेने पड़ते हैं। तो क्या जब आप एडवोकेट कर रहे थे कि हमें इलेक्शंस लड़ना चाहिए, हमें डेमोक्रेटिक प्रोसेस में रहना चाहिए, जब आप ये सब जमात इस्लामी को कह रहे थे, क्या अब वहाँ पर जो आइडियोलॉजिकल बेसिस था
کہ نہیں یہاں پہ نظام مصطفیٰ ہونا چاہیے. نہیں, یہ غلط بات ہے. ایسا کبھی جماعت نے کبھی کہا ہی نہیں ہے. جماعت نے پہلے بھی کہا ہے کہ جیسے لون صاحب نے کہا, حالانکہ میں جماعت کا کوئی اسپوکس پرسن تو نہیں ہوں کہ میں لون صاحب تو ماڈریٹ تھے. ہر ایک ماڈریٹ ہے جماعت میں, ہر ایک ماڈریٹ ہے جماعت میں. کون سا یہاں پر ایکسٹریمسٹ تھا؟ ہاں کچھ گنے چنے لوگ ہو سکتے ہیں. اپنا کوئی جیسے بی جے پی میں واجپئی صاحب تھے, اس کو ماڈریٹ کہتے ہیں. آج کے لوگوں کو ماڈریٹ تو نہیں کہتے ہیں. ایسے لوگ ہوتے ہیں آرگنائزیشن میں. اگر آپ پھر یہاں پر ایک بار چلتی کس کی ہے وہ دیکھتے ہیں نا. آپ ماڈریٹ جس کی آج بی جے پی میں چلتی ہے, کن کی چلتی ہے؟ ماڈریٹن کی چلتی ہے یا کسی اور کی؟ میں تو جماعت اسلامی کی بات میں تو بی جے پی کی بات کرتا ہوں. تو جب جماعت اسلامی میں جب ایسا آپ میری بات سمجھیے پہلے. میں نے کہا کہ ایسے لوگ ہر ایک آرگنائزیشن میں ہوتے ہیں, چاہے وہ پولیٹیکل آرگنائزیشن ہو, پولیٹیکل پارٹی ہو, ایسے لوگ ہوتے ہیں. کوئی ایکسٹریمسٹ ویو کا ہوتا ہے, کوئی سافٹ ویو کا ہوتا ہے. واجپئی صاحب میرے فیوریٹ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, پالیٹیشین رہ چکے ہیں بچپن سے ہی. جو ان میں جو کوالٹیاں تھیں ایز اے ماڈریٹ تھے. تو واجپئی صاحب کے بعد جب 2014 کے بعد بی جے پی اب ماڈریٹ جماعت تو نہیں مانی جاتی ہے, ایکسٹریمسٹ مانی جاتی ہے. تو ایسے ہوتے ہیں کچھ لوگ اوور کم کرتے ہیں پارٹی کو, یا کچھ لوگوں کا چہرہ جو سامنے آتا ہے لوگوں سے بھی ان کو بڑا وہ ملتا ہے. یہ ہر جگہ ہوتا ہے. آپ کو صرف کشمیر کے بارے میں نہیں, جماعت ساری جماعت ایسی تھی. ہاں کچھ لوگ ہوتے ہیں, کچھ لوگ کچھ ہیرو بن جاتے ہیں کسی ٹائم کے لیے. تو ایسے حالات ہر ایک جگہ ہوتے ہیں. مولانا مودودی کی جو ٹیچنگز ہیں وہ ماڈریٹ تو نہیں ہے نا؟ وہ پوری ماڈریٹ ہے. یہ کس نے کہا ہے؟ مولانا مودودی از دا مس انڈرسٹوڈ اسکالر ان دا ورلڈ, خاص کر ہندوستان میں. آپ بتائیے ہمیں کس نے کس چیز سے آپ کو انتہا پسند لگتے ہیں, یا آپ کو وہ ماڈریٹ نہیں لگتے یا ایکسٹریمسٹ لگتے ہیں؟ کس اینگل سے ذرا آپ مجھے بتائیے. ایک مثال دیجیے مجھے, ایک مثال. اسٹیبلشمنٹ آف دا اسلامک اسٹیٹ. اسلامک اسٹیٹ جو وہ اپنے ملک میں بات کرے گا تو مسلمان اسٹیٹ ہے, تو وہاں پہ مسلمان کی بات کرے گا. پاکستان میں ہے, اپنا ٹائم اینڈ اسپیس تھا اس کو, وہ وہاں پہ بات کر سکتا ہے. میرا ٹائم اینڈ اسپیس انڈیا ہے, میں انڈیا میں ہی ٹائم اینڈ اسپیس اسی اینگل سے بات کروں گا. یہ اپنا ٹائم اینڈ اسپیس. یہاں پر مولانا وحید الدین خان تھے, وہ بھی تو جماعت کے ساتھ ہی تھے نا, لیکن وہ ہندوستان میں رہے. مولانا مودودی پاکستان میں رہے, اس کو وہاں پر اپنا ٹائم اینڈ اسپیس تھا, وہ اس ٹائم اینڈ اسپیس کو یوٹیلائز کرے گا. مولانا وحید الدین خان صاحب انڈین ٹائم اینڈ اسپیس میں بات کر رہے ہیں, دونوں میں انتر ہے. تو جو جماعت اسلامی پاکستان میں ہے وہ شریعہ اسٹیٹ اسٹیبلش کرنا چاہتی ہے. جماعت اسلامی کشمیر میں کیا شریعہ اسٹیٹ اسٹیبلش کرنا چاہتی ہے؟ شریعہ کیا ہوتا ہے آپ مجھے بتائیے. شریعہ لا. یہ شریعہ کو آپ نے گوشت کیا بنا؟ شریعہ لا کیا ہوتا ہے؟ ہر بات پہ آپ گوشت کہہ رہے ہیں, ہے نا. یہ آپ ڈرا رہے ہیں لوگوں کو. ان چیزوں سے لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے. یہ شریعت نافذ کریں گے, یہ وہ کریں گے. دیکھیے اسلام مجھے کیا سکھاتا ہے؟ اسلام مجھے سکھاتا ہے مورالٹی. اسلام مجھے سکھاتا ہے اخلاقیات. میں سیاست میں آؤں گا تو پورے مورالٹی کے ساتھ آؤں گا, پورے اخلاقیات کے ساتھ آؤں گا. اسلام مجھے یہ درس دیتا ہے کہ جب آپ سیاست میں آؤ گے جھوٹ مت بولو, آپ لوگوں کے ساتھ جھوٹے وعدے مت کرو, رشوت مت کھاؤ, سرکاری خزانے پہ یہ چوری مت کرو وہاں سے. اس میں ہندوستان کو کیا خطرہ ہے, یا ہندوستان کے آئین کو کیا خطرہ ہے؟ میں تو یہی بات کہوں گا, میں آج بھی کہوں گا, اپنے مینیفیسٹو میں بھی یہ بات کہوں گا کہ میں یہ چوری نہیں کروں گا. کانسٹیٹوئنسی فنڈ جو ہے وہ پورا کانسٹیٹوئنسی پہ یوز کروں گا, اس میں کوئی رشوت نہیں لوں گا, ٹھیکیداروں سے کوئی کمیشن نہیں لوں گا. یہ مجھے اسلام یہی سکھاتا ہے. اب اس کو گوشت بنا کے اب ہمیں آپ ایم ایل اے نہیں بننے دیں گے. جب اگر ووٹ کریں گے لوگ وہ تو لوگ, میں نے کہا کہ جب ایسے ہی جب عمر صاحب بازار میں بی ٹی ایم کا لیبل دیں گے, یہاں پر ہمیں سوال کریں گے کہ شریعت نافذ کرو گے, تو ہم کو تو اسی طرح گوشت بنا کے رکھا گیا ہے. آپ بی جے پی کی بی ٹیم اور شریعہ لا دونوں چیز تو ساتھ وہی میں ہے نا کہ یہ تو عمر صاحب کو سوچنا چاہیے. اگر اس کو ڈر ہے کہ یہ شریعت نافذ کریں گے تو پھر بی جے پی کے ساتھ کیسے وہ جوڑتے ہیں؟ کیا جو جماعت اسلامی ہے ابھی بھی بین ہے, کیا وہ مانتی ہے, اس کے لوگ مانتے ہیں کہ یہ غلط تھا کہ وہ الیکشن پروسیس سے ہٹ گئے تھے؟ دیکھیے الیکشن پروسیس سے ہٹنا اور الیکشن پروسیس سے کسی کو ہٹانا یا دور رکھنا, یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. 87 میں یہی بات ہوئی تھی. ان کو الیکشن پروسیس سے ایک سوچی سمجھی
साजिश के तहत इनको ये इस स्पेस से इनको ये स्पेस जो इनको मिलती है मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियंस को, यहाँ जो ये रिवायती सियासतदान है, ये इस मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स को दूसरे को स्पेस नहीं देना चाहते हैं। तो उसी वक्त 87 में ये चीज़ें हुई थी। अब जमात, अब जब उस वक्त के जमात ने कहा, उस वक्त थोड़ी जमात बाइकाट काल या कुछ रहे, वो जमात दूर हो गई थी सियासत खुद। बस ये लोन साहब ने खुद ही कहा था कि हुर्रियत भी दूर हो गई थी, सारे एलिमेंट्स दूर हो गए, सारे दूर हो गए कि जब डेमोक्रेसी से भरोसा उठ गया उस वक्त। अब जब ये लोन साहब ने भी बात की, हालांकि मैं उन्हीं की बात को दोहराऊंगा क्योंकि आई एम नॉट द स्पोक्स पर्सन ऑफ द जमात, लेकिन गुलाम कादिर लोन साहब जो जमात की जो अभी जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया, जो एक्स जनरल सेक्रेटरी हैं जमात के या वो पैनल मेंबर भी है, उन्होंने भी बयान दिया कि ये मेरी ज़ाती राय भी है कि मैंने अपने जब 2024 के जो पार्लिमानी चुनाव हुए, मैंने उसमें भी कहा कि आज मुझे यकीन हो गया कि इंडिया इज़ अ डेमोक्रेटिक कंट्री। आप देखिए ना, आप पहले इंडिया की, पूरी इंडिया की बात करेंगे, वहाँ जहाँ पर हेट स्पीचेस हुए, हेट जिस कॉन्स्टिट्यूंसी में हेट स्पीच हुई, वहाँ पर वो सीट हारे लोग जिन्होंने हेट स्पीच दी वहाँ पे। यहाँ पे जो नताइज उसके निकले, यहाँ पर पहले ही कोई प्रेडिक्शन कर रहे थे कि 3 सीटें एनसी को मिलेंगी या वो सीटें एनसी को मिलेंगी, लेकिन बारामूला में साबित कर दिया कि अब ये एक जेल में बैठा इंसान भी इलेक्शन लड़ सकता है। तो 2024 के बाद हमें लग रहा है कि नहीं, यहाँ पर जब जो चुनाव होने वाले हैं, अगले चुनाव होंगे, अब इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए क्योंकि अब वो चीज़ें नहीं होंगी जो पहले हुआ करती थी। तो हमें तो जमहूरियत पे पहले भी यकीन था, इसीलिए थोड़ा दूर हो गए थे लोग। तो अब जब लग रहा है कि चीज़ें ठीक हो रही हैं, तो मैं भी इस मैदान में आ गया कि अब जब रेगिंग नहीं होगी। यहाँ पे होता था ना कि जब एनसी वाला फार्म भरता था, उस वक्त उसको फार्म भरते वक्त ही घोषित किया जाता था कि वो चुनाव जीत रहे हैं, एक हवा बनाई जाती थी। वही चीज़ें इनको सब लोगों को अब डर लग रहा है। जमात बहैसियत जमात वो तो कहती है, उनके लोग भी कहते हैं कि हम आईनी है, दस्तूरी है। आईनी मतलब क्या, वी डू फॉलो द कॉन्स्टिट्यूशन एंड वी हैव अ लॉट ऑफ रेस्पेक्ट फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंट्री या लॉ ऑफ द लैंड। ये तो हर एक इंसान को मानना चाहिए, ऐसे क्यों नहीं मानेगा। 2002 से 2014 तक आप जमात में रहे, उसके बाद थोड़ा सा आपने अपना चार्ट आउट किया अलग से, इन द सेंस कि आप यू वर प्रो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, लेकिन बहुत वक्त लग गया कि आप सीधे तौर पे आप इलेक्शन लड़ रहे हैं, स्टेट इलेक्शन लड़ रहे हैं। इतना वक्त क्यों लगा पॉलिटिक्स में? कुछ चीज़ें क्रिएशन प्लान ऑफ द गॉड होती है, डेस्टिनी में भी हमें यकीन होना चाहिए। क्रिएशन प्लान ऑफ द गॉड, कुछ चीज़ें उसी पे छोड़नी चाहिए, कुछ चीज़ें हालात भी बताते हैं कि क्या करना चाहिए। कुछ हालात ऐसे होते हैं कि हर एक चीज़ में एक वक्त लगता है, ये फील्ड बनाने में या ये राय आम करने में, एक या नैरेटिव एक क्रिएट करने में, इसमें तो टाइम लगता है। खासकर नैरेटिव अगर आप क्रिएट करेंगे, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आने के लिए आपको 2 मिनट की ज़रूरत होती है। पार्टी आपको मैंडेट देगी या खुद आप इंडिपेंडेंट लड़ो, पैसा है इंडिपेंडेंट लड़ो तो काम हो जाएगा। लेकिन एक नैरेटिव जब आपको सेट करना होता है, उसमें थोड़ा टाइम लगता है। नैरेटिव, क्या नैरेटिव सेट कर रहे हैं आप? यही कि वी आर गोइंग टू फॉलो द डेमोक्रेटिक वेज टू अचीवेबल थिंग्स। क्या कश्मीर तैयार है, इस जम्मू एंड कश्मीर आई शुड से, क्या तैयार है टू गेट बैक टू द मेन स्ट्रीम? यस, एवरीबॉडी इज रेडी, यूथ इज रेडी, एवरीवन इज रेडी। लेट मी गो बैक टू द पास्ट। क्या आपको कभी मिलिटेंसी ज्वाइन करने के लिए, हार्डकोर मिलिटेंसी ज्वाइन करने के लिए कुछ इंटरेस्ट दिखाई दिया कभी? डिड यू फील कि हाँ, क्योंकि सब यूथ उस वक्त जा रहे थे, सब लोग जो जा रहे थे, ये हर एक के जहन में था। ये कोई एक पर्टिकुलर कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी या पर्टिकुलर कोई सेक्टर नहीं था जो मिलिटेंसी, हर एक इसमें इन्वॉल्व था। मैं 8th में पढ़ रहा था उस वक्त, मैंने भी सोचा मैं बंदूक उठाऊंगा, 8th में पढ़ रहा था। तो फिर वो चीज़ें, फिर धीरे धीरे जब वो इंसान वो चीज़ें देखता है कि हमें क्या करना चाहिए, जैसे मैंने कहा कि मैं 2008 से जो पॉलिटिक्स थोड़ा समझने की कोशिश करता हूँ या उस पर थोड़ी बहुत बातें करता हूँ, तो वो चीज़ों को देखकर मुझे लग रहा था कि बंदूक हमारे मसाइल का हल नहीं था। क्या प्रेशर था कि आपको लगा, या क्या ऐसा माहौल था जब आपको लगा, जब सिर्फ 8th स्टैंडर्ड में, 8th स्टैंडर्ड का मतलब है 13-14 साल के थे आप शायद, तो उस वक्त क्या ऐसी घटना हुई कि आपको लगा कि मैं पत्थर उठाऊं या मैं बंदूक उठाऊं?
یہ घटना वटना नहीं होती है. ये तो एक होता है ना कि किसी सोसाइटी में कोई चीज़ जब फॉलो हो जाती है. आप देखिए लोगों को क्या लगता है कि वो उसके ठेले में जो है मीट है तो सब लोग उसके ऊपर कूद पड़ते हैं. ये एक स्टेज ऐसा लाइफ में होता है. या कोई जब ऐसी हवा चलती है, आज कौन सा लग रहा है कि ये जैसे वो गाँव रक्षक वाले करते हैं, सब लोग आते हैं या लिंचिंग करते हैं, उस लिंचिंग से क्या उनको हासिल होता है. इसी तरह ये एक दौर होता है, इस दौर में कोई भी इस तरफ जाता है. लेकिन सब जब धीरे धीरे फिर हालात समझाते भी हैं, हालात सिखाते भी हैं, तो ये चीज़ें खुद ब खुद हो जाती हैं. क्या हालात बेहतर हुए हैं एब्रोगेशन के बाद? देखिए हमें इसको लॉ एंड ऑर्डर के तौर पे देखना चाहिए. मैं इसको एब्रोगेशन के साथ नहीं जोड़ता हूँ. मैं इसको एक लॉ एंड ऑर्डर के तहत ही जो हालात ठीक होने का दावा कर रहे हैं, मैं उसको लॉ एंड ऑर्डर के तौर पर ही उन्होंने वो ठीक किया. पॉलिटिकली हम वही हैं, पॉलिटिकली हमारे साथ वही चीज़ें हुई और हमें सियासी तौर पे हमें सब कुछ छीना गया. अगर देखेंगे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी फिर भी नहीं है. हाँ, लेकिन हम फिर भी जमहूरियत का रास्ता नहीं छोड़ेंगे. जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हम लाना चाहते हैं वो हम जमहूरी तरीके से ही लाएंगे, वो हम किसी और तरीके से नहीं लाएंगे. हमसे कितना भी कुछ छीना जाए, हम पर कितना भी कुछ क्या किया जाए, लेकिन हम जमहूरियत का रास्ता डेमोक्रेटिक वे को हम नहीं छोड़ेंगे. हम इसी डेमोक्रेटिक वे के ज़रिए जो भी चीज़ें हमसे छीनी गई हैं हम कोशिश करेंगे. दावा नहीं करेंगे कि हम अपने मैनिफेस्टो में लिख देंगे, कोशिश करेंगे. हमारी कोशिश रहेगी कि हमारी वो सब चीज़ें बहाल हो जो हमसे छीनी गई है. आपने जिक्र किया था कि जेल में बैठकर भी इलेक्शन जीते. आप इंजीनियर रशीद की बात कर रहे हैं. उनका जो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आना, जेल से इलेक्शन लड़ना और उसके बाद अब आके स्टेट इलेक्शंस के लिए लड़ना, ऐसे क्यों हो रहा है कि जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ है दे आर अनकम्फर्टेबल इंजीनियर रशीद के आने से? मैंने पहले भी कहा ना कि अब बहुत से ऑप्शन लोगों के सामने हैं, बहुत से ऑप्शन उन्हीं ऑप्शन को देख के ये लोग डर रहे हैं. मैंने पहले ही इसका जवाब दे दिया कि इनकी बौखलाहट क्यों आ रही है. यही कि अब ऑप्शन है, पहले ऑप्शन नहीं होते थे. अब ऑप्शन जब खड़े हो गए तो जाहिर सी बात है इनको डर लगेगा ही. हाँ, आपने कहा कि जो हमसे बहुत सारी चीज़ें छीनी गईं और जब हम अब अगर सरकार में आते हैं तो जमहूरियत जो है उस रास्ते को अपनाएंगे एंड वी विल डेमोक्रेटिकली ब्रिंग अबाउट चेंजेस. तो क्या स्टेटहुड उसमें आता है? स्टेटहुड तो पहले ही आना है, वो तो हमारा हक है, वो तो उनको खुद ही देना चाहिए, हमारे मांगने के बगैर ही देना चाहिए. उसमें हमें मुझे लग रहा है कि हमें मांगने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए. वो हमारा हक है, वो तो इनको पहले ही देना चाहिए. इवन मैं आई एम ऑफ द ओपिनियन कि वो तो इलेक्शन से पहले ही होना चाहिए था. वो तो खुद ही देना चाहिए इनको जी. उसके लिए वो चीज़ें हमें मैनिफेस्टो में रखनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो हमारा हक है. आप किसी को उसके हक से नहीं छीन सकते हैं. और आर्टिकल 370 जब हटा था, एब्रोगेशन हुआ था, आप कहाँ थे और आपको कैसे लगा उस वक्त? देखिए आर्टिकल 370 जो लोग कह रहे हैं कि हमने हटाया या जो लोग कह रहे हैं कि हम वापस लाएंगे, मैं पहले लाने वालों को कहूँगा कि आप क्या वापस लाएंगे. उसमें रखा ही क्या था एक आम कश्मीरी के लिए. हाँ, सिक्योरिटी ऑफ लैंड एंड सिक्योरिटी ऑफ जॉब, वो तो हम मांग रहे हैं कि हमें ये चीज़ें होनी चाहिए. अब जो उसको जिस तरीके से छीना गया वो वही लोग एक्सपर्ट ही उस पर बात करेंगे कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल था या नहीं था. कोर्ट में भी वो बात उठी, कोर्ट ने अपना फैसला बरकरार रखा कि नहीं ये ऐसा होना चाहिए. तो फिर अब देखना चाहिए कि व्हाट आर द वेज या पॉसिबिलिटीज़ क्या है. इज इट इन ये हम उन पॉसिबिलिटीज़ में ये आ सकता है, तब हम इस पे बात करेंगे. 370 के से एक आम कश्मीरी की मैं बात करूँगा. 370 से एक आम कश्मीरी को वो लगा कि हमको वो हमारी इज्जत छीनी गई है. ये एक आम कश्मीरी फील कर रहा है कि हमारी इज्जत छीनी गई है. वापस देंगे तो एक आम कश्मीरी वही फील करेगा, वही रेस्पेक्ट फील करेगा कि वाकई कि हमारी वो सब चीज़ें जो है इसमें तो थी क्या वो वापस आ स्पेशल गई. स्टेटस और आइडेंटिटी ये दोनों चीज़ें एक साथ जुड़ी हुई हैं? ये हर एक सोसाइटी में होता है, स्पेशल स्टेटस और आइडेंटिटी की जब बात करेंगे तो ये हर एक सोसाइटी अपनी आइडेंटिटी जो है वो बरकरार रखनी चाहता है. वो उस आइडेंटिटी के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहता है. हर एक सोसाइटी में, ये किसी भी सोसाइटी हो, कोई भी सोसाइटी हो. राहुल गांधी ने हाल ही में कहा कि
ہماری پارٹی نے راجا کو ہٹایا اور آپ کو آپ کا حق دیا. بی جے پی سرکار جو ہے وہ ایک راجا لے کے آئی ہے, گورنر جو ہیں, اور آپ کا حق چھین رہی ہیں. جو بھی کانٹریکٹر وغیرہ جو بھی کانٹریکٹس ہیں وہ کشمیریوں کو نہیں مل رہی, وہ باقی اور باہر کے لوگوں کو مل رہی ہے. آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے یہ تو اس کا نیشنل پالیٹکس ہے, وہ نیشنل پالیٹکس کے طور پر ہی ڈسکس کریں گے. میں اپنی کانسٹیچوئنسی اور اپنی کشمیر کی بات کروں گا. یہ سچ بات ہے, میں نے یہ مینیفیسٹو میں لکھا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ کم سے کم یہی چیزیں تو نہیں ہونی چاہیے. کیا نہیں ہونی چاہیے؟ یہی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کنٹریکٹر جو باہر سے آئی ہے, مثلا یہاں پر جو جتنے بھی یہاں پر یہ سینڈ جو ریت نکالتے ہیں لوگ, اس میں بھی اب باہر والے کو ٹھیکہ ملتا ہے. آپ دیکھیے جو پیبلز یا جو وہ بولڈر جو ان اسٹریموں سے نکالا جاتا ہے ان کو بھی اب باہر والوں کو ٹھیکہ ملتا ہے. ان کی کاسٹ بڑھ رہی ہے. ہر ایک چیز اس کا شکار ہو رہی ہے کہ اب سب باہر کے والوں کو ہی. تو وہ تو پرائیویٹ سیکٹر ہے کہ آپ گورنمنٹ جاب کہہ رہے ہیں؟ میں گورنمنٹ جاب میں ہر ایک چیز کی بات کروں, چاہے وہ گورنمنٹ جاب ہو, چاہے وہ پبلک سیکٹر ہو, چاہے وہ کنٹریکٹر ہو, چاہے وہ کنٹریکٹر ہو, اس ہر ایک چیز کی میں بات کروں گا جس میں ہم کو سب کا سب کچھ ہم سے چھینا جا رہا ہے. اس کی تو میں بات کروں گا, کیوں نہیں کروں گا. کیسے چھینا جا رہا ہے مجھے سمجھائیے. کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو کانٹریکٹرز ہیں, جو پیبلز ہٹانے والے, یہ سب ٹینڈر کے تھرو نکلتا ہے. کانٹریکٹس جو ہیں وہ ٹینڈرز کے تھرو ہوتا ہے, اور ٹینڈر جس کو بھی ملتا ہے وہ دیکھیے ٹینڈرز میں جو کنڈیشنز رکھی جاتی ہے, ٹینڈرز میں جو کنڈیشنز رکھی جاتی ہے وہ آپ کو فیوریبل بھی بنانی, وہ سرکار کو فیوریبل بنانا اور انفیوریبل بنانا یہ ان کو آتا ہے. میں ہر ایک چیز کی بات کرتا ہوں, چاہے وہ گورنمنٹ جاب ہو, چاہے وہ لوکل کنٹریکٹر ہو, یا اس کے ساتھ جو کمپرومائز جو ہو رہی ہے, یا جتنے بھی یہاں ٹھیکے ہیں باہر والوں کو دیے جاتے ہیں, ان سب کی تو بات ہوگی نا. کشمیری جب جاتے ہیں, جیسے ڈاکٹر اگر وہ تلنگانہ جاتے ہیں, حیدرآباد جاتے ہیں, تو انہیں نوکری مل جاتی ہے. ایسے تو نہیں ہے کہ تلنگانہ میں صرف تلنگانہ کے ڈاکٹرز کام کریں گے, گجرات میں صرف گجرات کے ڈاکٹر کام کریں گے, یا پھر اسکولوں میں جب نوکریاں ہوتی ہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں کہہ رہی ہوں, جب نوکریاں ہوتی ہیں, جب ٹیچرز کو بھرتی کیا جاتا ہے, تو ایسے کوئی ڈومیسائل تو ہوتا نہیں ہے, سب کو نوکریاں ملتی ہے. اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کہاں سے. یا پھر جیسے ہوٹلز میں نوکریاں ہیں, جو ویٹر ہوں گے, جو ککس ہوں گے, وہ تو ہندوستان کی کسی بھی جگہ دیکھیے یہ میں. آرگیومنٹ میں اچھا لگتا ہے, یہ کہنا کہ آپ مجھ سے ایسا سوال کریں گی تو آپ کو بڑا اچھا لگ رہا ہوگا کہ میں آرگیومنٹ دے رہی ہوں اس کو کہ ہر ایک جگہ نوکری ملتی ہے, ہر ایک کو ملتی ہے سارے ہندوستان میں. آپ کو سینسٹیوٹی آف دا ایریا کو سمجھنا چاہیے. آپ کو میں جب بات کرتا ہوں پہلے جیو پولیٹیکل سیناریو کی, اس کو دیکھ کر آپ کو ہر ایک چیز کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ کشمیر میں کیا حالات ہیں, اور کشمیر میں کون یہ جو ہے ریزسٹ کر سکتا ہے, اور کشمیر میں جو ہے کون رہ سکتا ہے. یہ ایک سینسٹیو ایریا ہے. آپ ہر گھیرے کو یہاں پر اس کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں. یہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جس میں ہم لینڈ سیکیورٹی اینڈ جاب سیکیورٹی اس لیے چاہتے ہیں. اس کو آپ کو بہت سی چیزیں ہیں نا جو آپ کو جیو پولیٹیکل سیناریو کے پرزم کے تھرو دیکھنی چاہیے. آپ ایسے ہی اندھادھند فیصلے نہیں کر سکتے ہیں. آپ کو سینسٹیوٹی آف دا ایریا کو مد نظر, یہاں کی ٹوپوگرافی کو, یہاں کی ہر ایک چیز کو آپ کو مد نظر رکھنا چاہیے. ہارش ونٹرس میں آپ کو ڈاکٹر آئے گا, وہ یہاں پہ بیٹھ ہی نہیں سکتا ہے. یہ تو ایک معمولی پہلو میں کہہ رہا ہوں. اور دوسری چیز ہے کہ جو یہاں کی جو جیو پولیٹیکل اسٹریٹجک جو پوزیشن ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ہر ایک علاقے میں ہوتا ہے. جو بھی ایسی جیو اسٹریٹجک پوزیشن ہے وہاں پر ہر ایک آدمی فٹ نہیں ہو سکتا ہے. یہ ہم کو پتہ ہے کہ یہاں کے جو سیناریو اس کے ساتھ ہینڈل کیسے کیا جاتا ہے, یہ صرف ہم کہہ سکتے ہیں. جب آپ کیمپین کرنے نکلتے ہیں تو آپ اپنے ووٹرز کو کیا پرومس کرتے ہیں کہ کیا کر سکتے ہیں آپ پلوامہ کے نوجوانوں کے لیے, پلوامہ کی عورتوں کے لیے اور کشمیر کے لیے؟ دیکھیں میں اپنی کانسٹیچوئنسی کی بات کروں گا, کیونکہ میں کانسٹیچوئنسی میں اپنے لوگوں کے پاس جاتا ہوں, اور کانسٹیچوئنسی میں جو نیڈس ہوتی ہیں, ایک لوکل کانسٹیچوئنسی میں کیا نیڈس ہوتی ہیں, میں وہ کوئی بات نہیں کہوں گا کہ جس سے میں لوگوں کو بیوقوف بناؤں گا. میں وہ کوئی وعدہ نہیں کروں گا جو میں کر ہی نہیں پاؤں گا. جتنے بھی آپ کو پہلے اپنی لمیٹیشن اس جگہ, فی الحال تو یو ٹی ہے, یو ٹی میں ایک ایم ایل اے کے پاورز کیا ہوں گے ان کے تحت میں بات کروں گا. یو ٹی کا ایم ایل اے ہو کے میں 370 کی بات نہیں کر سکتا ہوں. یو ٹی کا ایم ایل اے میں ہو کے میں پاور یہ جو
NHPC کے یہ جو بجلی ہے اس کو میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں ہندوستان سے یہ چھین لوں گا. ان چیزوں کو مزہ آتا ہے ان کو بولنے میں بھی اور لوگوں کو سننے میں بھی, لیکن وہی بات کرو جو آپ کر سکتے ہیں. ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے. میں اکثر بات کرتا ہوں ایجوکیشن اینڈ اکنامی کی بات کرتا ہوں کہ ہمارے پاس ہمارے پلوامہ میں ایسے ریسورسز ہیں کہ جیسے ہم یوتھ کی اکنامی کو ہم بڑھاوا دے سکتے ہیں. ہمارے ڈسٹرکٹ میں ایسے ایونیوز ہے کہ ہم یہ جو امپلائمنٹ ہے وہ جنریٹ کر سکتے ہیں. ہمارے ایگریکلچر سیکٹر میں اتنی ایونیوز ہے کہ ہم ایگریکلچر سیکٹر میں بھی چاہے وہ پرائیویٹ شعبہ ہو یا سرکاری شعبہ ہو, ہر ایک چیز میں ہم امپلائمنٹ جنریٹ کر سکتے ہیں. ہمارے فارسٹس میں جو ہمارے میڈیسنل پلانٹس ہیں, ان میڈیسنل پلانٹس پہ آج پہ کوئی پروجیکٹ ایسا نہیں بنایا گیا کہ ہم اسٹیبلش کوئی فارماسیوٹیکل کمپنی ہم اسٹیبلش کر سکتے ہیں. اگر آپ اسٹڈی کریں گے, اگر آپ دیکھیں گے ورلڈ میں جتنے بھی میڈیسنل پلانٹس ہیں 37% اس میں صرف کشمیر میں آپ کو ملیں گے. اٹس اے ریسرچ, اٹس اے ڈاٹا اویلیبل کہ 30% ان میڈیسنل پلانٹس میں صرف کشمیر میں ملتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ یہاں پر ایک پوڈوفیلم ہیگزینڈرم ایک میڈیسنل پلانٹ ہے. مجھے ایک ایکسپورٹ بات کر رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ اس پلانٹ پہ ہم 10 فارماسیوٹیکل کمپنیز اسٹیبلش کر سکتے ہیں اور اپنی 60% یوتھ کو ہم امپلائمنٹ دے سکتے ہیں. ٹیکزول از اے اینٹی کینسر کمپاؤنڈ وچ کین بی ڈیرائیوڈ فرام دا ٹیکزاس بکیٹا. وہ اس کا جب ہم وہ ڈرائیو کرتے ہیں, اس ٹیکزا بکیٹا سے ہم ڈرائیو کرتے ہیں, اس کا 1 kg 150 کروڑ پر kg انٹرنیشنل مارکیٹ میں بکتا ہے. آپ دیکھیے کہ ہم وہ یہاں ہوتا ہے. یس, وہ آپ کو کشمیر میں ملے گا, ہمالین رینج میں ملے گا آپ کو, وہ یہاں ہوتا ہے. اس پہ کون سا کب اور کہاں پر, ہاں اس پہ کام ہوتا ہے اسمگلنگ کے تھرو, آؤٹ سورس ہوتا ہے تھرو اسمگلنگ کے تھرو. اسمگلر پیسہ کماتے ہیں, پھر کس اس اسمگلنگ پیسوں سے کس کو فائدہ ملتا ہے, ان چیزوں کو کبھی یہاں پر ایکسپلور نہیں کیا گیا. ایسی بات میں نے کسی یہاں NC کو کبھی ایسی باتیں نہیں کرتے دیکھا. ان چیزوں پہ بات کرو نا. یہ چیزیں ہیں جو میری امپلائمنٹ جنریشن ہوگی. فارماسیوٹیکل کمپنیز یہاں پر اسٹیبلش ہو سکتی ہے. میرا 60% ان امپلائڈ یوتھ یہاں پر روزگار پا سکتا ہے. ان چیزوں پہ بات کرو نا. آپ ATM BTM یہ صرف نہیں, ہمیں حکومت کریں تو میرے 2 بچے اور ہو گئے ہیں, وہ بھی اگلے 10-20 سال میں CM بنیں گے. تو بس یہ ان کا مشورہ, کیونکہ 370 لانے میں 100 سال لگ جائیں گے, تب تک اس کے 2 بچے بھی CM بن جائیں گے. ہمیں بات کرنے نہیں دیں گے. میں جب یہ مدعے اٹھاؤں گا تو پھر ہمیں BTM کہیں گے, یا ہمیں کسی کے ساتھ بھی جوڑ سکتے ہیں, ہمیں آتنکوادی بھی گھوشت کر سکتے ہیں. آپ کو کر سکتے ہیں نا, یہ جیسے جو یہ لیبل دے سکتے ہیں. حلال حرام کا قصہ کس نے اٹھایا بھائی؟ حلال حرام کا قصہ چھوڑو, آپ مدعوں پہ بات کرو. آپ امپلائمنٹ جنریشن کیسے کرو گے؟ ان پروجیکٹوں پہ آپ کیسے کام کرو گے؟ یہ پروجیکٹ کھولو نا, یہاں پر فارماسیوٹیکل کمپنیز اسٹیبلش کراؤ. اتنے میڈیسنل پلانٹس ہیں. سسٹینیبل کلٹیویشن اور سسٹینیبلٹی آف دیز پروڈکٹس, ہم کیسے اس کو ہم آگے بھی بڑھا سکتے ہیں. جیسے ہم یہ چیزیں ہیں ان کو کلٹیویٹ بھی کرنا ہے. سسٹینیبل اکنامی ایسے ہی ڈیولپ ہوگی. اکنامی کی بات کرو نا. آپ نے یوتھ کے بارے میں بات کیا. ایک انٹرویو میں آپ نے کہا کہ یوتھ جو ہے آپ کی سیو دا یوتھ آف کشمیر آپ کی فرسٹ پرائیورٹی ہے. آپ نے کہا وی کانٹ لیٹ دیم بی یوزڈ ایز کینن فوڈر. آپ نے ایسا کیوں کہا؟ کینن فوڈر کون؟ میں نے یہ ساری چیزیں آپ کو کینن فوڈر میں نے اس لیے کہا کہ یہ ساری چیزیں آتی ہیں آپ کو ان امپلائمنٹ دوسری بات ہوتی ہے. آپ کو جیو پولیٹیکل سیناریو میں کہتا ہوں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ساری چیزیں جب ڈیولپمنٹ ہوں گی تو یہ اویلیبل رہتا ہے نا کسی چیز کے لیے. جب آپ اس کو یہ چیزیں دے گی وہ کسی کے لیے اویلیبل نہیں رہے گا. میں وہی کہتا ہوں کہ سیو دا یوتھ جو ہے وہ میں اس کی اویلیبلٹی جو رہتی ہے کہ دوسری چیزوں کے لیے اس کو میں اویلیبل نہیں رہنے دوں گا ان چیزوں کے لیے. دیٹ از واٹ آئی سے ایٹ دیٹ ٹائم. بہت سے میڈیا رپورٹس اور پھر NC اور PDP کے لوگ کہتے ہیں کہ جو انڈیپینڈنٹس آئے ہیں یہ سیپریٹسٹ ہے یا سافٹ سیپریٹسٹ ہیں. آپ نے تو اپنا بتا دیا, لیکن جو باقی انڈیپینڈنٹس ہیں کیا وہ سیپریٹزم سے ہٹ چکے ہیں؟ کیا آزادی اب ایک سلوگن ایز اے سلوگن از اٹ اوور؟ اینڈ بیونڈ دا سلوگن کیا جو ذہن میں رہتا ہے کہ ہاں آزادی چاہیے, آزادی از آر حق, کیا وہ ختم ہو چکا ہے؟
دیکھیے یہ چیزیں اب صرف ڈیبیٹ کے لیے رہی ہے. جب آپ سیاسی میدان میں کود پڑے ہیں, جمہوریت پہ یقین کر رہے ہیں, اور ایز ایم ایل اے آپ یا اسمبلی الیکشن میں آپ حصہ لے رہے ہیں, ان سب چیزوں کا آپ نے نامنیشن فارم بھر لیا ہے, آپ نے اوتھ لیا ہے, تو پھر اب ڈیبیٹ یہ چیزیں ہمیں چھوڑنی چاہیے, وے فارورڈ دیکھنا چاہیے. ڈبیٹ آپ کہہ رہے ہیں ٹی وی ڈبیٹ کی وجہ سے؟ کوئی بھی ڈیبیٹ, چاہے وہ الیکشن میں ڈیبیٹ کرے, حلال حرام پہ ڈیبیٹ کرے, مجھے لگ رہا ہے کہ اب ان چیزوں کو چھوڑنا چاہیے. یہ ڈیبیٹ تک ہی اس میں صرف مزہ آتا ہے کہنے میں. پر جب آپ یوتھ سے ملتے ہیں, جب آپ اپنے پریوار جنوں کے ساتھ رہتے ہیں, کیا یہ باتیں اٹھتی ہیں جو پہلے 90 کے دشک میں, اس کے بعد کے دشکوں میں اٹھتی اب تھیں؟ ہر ایک شخص جو ہے, ہر ایک انسان جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہمارا جوان سیف کیسے رہے, ہمارا جوان کیسے پڑھے, ہمارا جو چھوٹا بچہ ہے اب اس کے فیوچر کے بارے میں بات کرو. ہم نے جیسے تیسے نکال لیا, اب جو آنے والی نسل ہے اس کے لیے ہم کیسے حالات موافق بنائیں, اس پہ بات کرو. پریزنٹ میں آپ فیوچر کو تلاش کرو, اب اس پہ بات کرو. چھوڑو یہ حلال حرام چھوڑو. جب اگر سرکار بنانی ہو, اگر اف اٹس اے ہنگ اسمبلی سرکار بنانی ہو, تو کون سی ایسی پارٹی ہے جس کے لیے آپ کے دروازے بند ہیں کہ میں یہ دروازہ نہیں کھولوں گا, ان کے ساتھ نہیں جاؤں گا؟ میں یہ کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. پالیٹکس از دا آرٹ آف دا پاسبلٹیز. اس وقت جو فیصلہ ہوگا وہ اسی وقت ہوگا. حلال حرام میں ابھی قرار نہیں دوں گا. میں اس وقت کہوں گا کہ فلانی حرام ہے, کل جا کے سرکار بناؤں گا پھر حلال ہو جائے گی. حلال حرام کی یہاں پہ بات نہیں ہے. یہ بات ہوتی ہے اس وقت کیا حالات ہوں گے. پہلے میں آؤں ایم ایل اے کہ نہیں, ایم ایل اے بننے سے پہلے ہی سرکار بناؤں. پہلے تو ووٹ, مجھے تو پہلے ووٹ مانگنے ہیں. جب لوگ ووٹ ڈالیں گے ایم ایل اے آؤں گا پھر بات کریں گے اس وقت. آپ این سی کی بات کر رہے تھے, وہ سب سے زیادہ آئی تھنک سال تو این سی رہی ہے, یہاں پر حکومت کیا انہوں نے. اگر آپ دیکھیں 3 پیڑھیاں دیکھیں, شیخ صاحب, فاروق صاحب اور عمر, ان تینوں کے پالیٹکس میں آپ کوئی انتر دیکھتے ہیں, کوئی فرق دیکھتے ہیں؟ فاروق صاحب جو ہیں وہ تھوڑے فلیکسیبل ہیں, جو بھی سرکار دلی میں رہتی ہے ان کے ساتھ ان کی بنتی ہے, لیکن عمر ایسے نہیں لگتے. کیا آپ ان کی پالیٹکس, کیا عمر کی پالیٹکس فاروق صاحب کے کیسے نہیں لگتے شیڈو ہیں؟ سے عمر باہر صاحب کیوں نکلے؟ فاروق صاحب جیسے نہیں لگتے ہیں؟ کیوں نہیں لگتے ہیں؟ لگتے ہیں کیا؟ عمر صاحب بھی ہے نا, وہ بی جے پی میں رہ چکے ہیں, وہاں سے سرکار بنائے ہیں, کانگریس میں بھی رہ چکے ہیں, بی جے پی میں بھی رہ چکے ہیں. اب اور کون سی پارٹی ہیں جہاں پہ نہیں جانا ہے اس کو؟ پالیٹکس کیا ہے؟ پالیٹکس یہ سب ایک جیسے ہوتے ہیں. ان کی پالیسی میں کوئی فرق نہیں. آج کانگریس, ان کو تھوڑا لگ رہا ہے کہ کانگریس کے کندھوں پر بیٹھ کے سرکار بنائیں گے, آج کانگریس کے ساتھ ہے. کل مجھے لگتا ہے یہ تو فی الحال پری پول الائنس ہے, آفٹر پول الائنس کچھ اور بھی ہو سکتی ہے. بی جے پی کے ساتھ جا سکتے میں ہیں؟ ایسا نہیں کہوں, میں نے کہا کچھ اور بھی ہو سکتی ہے. فی الحال یہ اپنا فیس بچانے کے لیے کسی اور کے گھوڑی پہ سوار ہو کے کل کسی دوسرے کی گھوڑی پہ بیٹھ کے بھاگ جائیں, یہ بھی ہو سکتا ہے. یہاں کے رپورٹس جو آ رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو انڈیپینڈنٹس کھڑے ہو رہے ہیں, دے ہیو کنفیوزڈ دا الیکٹوریٹ کہ ہم کریں کیا, کیونکہ پہلے ہمارے پاس یہ 2 چوائس تھے. دے ہیو ناٹ کنفیوزڈ, دے ہیو, انہوں نے لوگوں کو سوچنے پہ مجبور کیا ہے. اب سوچو تھوڑا, اب آپشن کھڑا ہے, آپشن ہے. ووٹ ڈالنے جاؤ گے تو پہلے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہو کہ ہم اب ہمیں بالکل دماغ کے ساتھ ووٹ ڈالنا ہے. ہمیں سوچنا ہے کہ کون ہماری ریپرزنٹیشن صحیح طریقے سے کر سکتا ہے. کنفیوز نہیں کیا ہے, البتہ سوچنے پہ مجبور کیا ہے. اور جب وہ لوگ سوچ رہے ہیں تو وہ ڈر رہے ہیں. کنفیوز کہیں نہیں ہے, کنفیوژن کہیں نہیں ہے. صرف لوگ سوچ رہے ہیں کہ ووٹ کس کو کریں گے. لوگ سوچ رہے ہیں آج, اب تو ووٹ کرنا ہی کرنا ہے, لیکن کس کو کریں گے, یہ کس کو کریں گے ان کو ڈر لگ رہا ہے. کشمیری پنڈتوں کو لے کر آپ کے کیا وچار ہیں؟ ان کا ریپیٹریشن ہونا چاہیے, انہیں کشمیر دیکھیے, واپس جب بھی آپ کوئی کنفلکٹڈ سوسائٹی ہوتی ہے اس میں پھر ریکنسیلیشن کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہوتا ہے. ریکنسیلیشن امنگ دا سوسائٹیز, ریکنسیلیشن امنگ دا گورنمنٹ اینڈ دا پیپل, ہر ایک چیز میں ریکنسیلیشن, اس میں پھر ایک جو ان حالات کو پھر جیسے کنفلکٹ کے بعد جو حالات ہوتے ہیں اس پہ مرہم صرف ریکنسیلیشن لگا سکتے ہیں. جہاں تک ریٹرن آف پنڈتس کا, اس پہ تو ساری پارٹیاں سیاست کر رہی ہیں. میں جس نظریے سے یا جس آئیڈیالوجی کے ساتھ وابستہ ہوں, میں کہتا ہوں کہ وہی لوگ ہیں, یہ میں دعویٰ کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہی لوگ ہیں جو اگر پنڈتوں کو بلائیں گے اور پنڈت ضرور واپس آئیں گے. کون ہیں, کون لوگ ہیں؟
میں نے کہا جس آئیڈیالوجی سے میں وابستہ رہ چکا ہوں. کیا وہ واپس بلائیں گے؟ بالکل بلائیں گے. اور کیا پنڈت ان پر وشواس کریں گے؟ بالکل کریں گے, ان کو کرنا ہوگا, بالکل کریں گے. وہ ضمانت دیں گے تو لوگ پنڈت لوگ خود آئیں گے. میری خود پنڈتوں سے بات ہوتی ہے. آئی ہیو لاٹ آف فرینڈ سرکل ان دا پنڈت فیملیز. میں نے وہ کہہ رہے ہیں, وہ خوش ہو رہے ہیں کہ میں الیکشن میں آیا ہوں. کہیں کہ اگر آپ لوگ حکومت بنائیں گے تو ہم واپس آئیں گے. کیا ان کی سیکیورٹی کا کوئی گارنٹی لے سکتا ہے؟ دیکھیے میری سیکیورٹی کا کون گارنٹی لے سکتا ہے؟ مجھے اپنی سیکیورٹی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. آپ کو کس سے خطرہ ہے؟ کس سے خطرہ ہے؟ ان کو کس سے خطرہ ہے؟ جس کی وجہ سے وہ بھاگے تھے یہاں سے, بھگائے گئے تھے. کنہوں نے بھگایا تھا؟ میجورٹی کمیونٹی. میجارٹی کمیونٹی نہیں بھگایا تھا. یہ آپ یہی ہے نا, یہی تہمتیں جو ہیں ہم پر لگائی جا رہی ہیں. میجارٹی کمیونٹی نہیں, میجارٹی کمیونٹی خود سیف نہیں تھی تو مائنارٹی کمیونٹی کو کیسے بچے؟ تو پھر کس نے بھگایا اس وقت؟ حالات نے. تو حالات نے آ کے پنڈتوں کو مارا نہیں, آدمیوں نے مارا نا. لنچنگ کون کر رہا ہے ادھر نہیں, اس ہندوستان کا میں؟ بتا نہیں, دیجیے. میں بتاؤں, یہ حالات ہی ہوتے ہیں. حالات کیسے کریٹ کیے جاتے ہیں؟ حالات ویسے ہی کریٹ کیے جاتے ہیں. انڈیا تو ڈیموکریٹک کنٹری ہے, پھر انڈیا میں لنچنگ نہیں ہونی چاہیے. یہاں پر بھی جب آیا, بندوق کس کو دیکھتا ہے؟ بندوق کس کے پاس ہے؟ بندوق کس نے لایا؟ کس کے پاس تھا؟ کون اس کا وہ ہے؟ پنڈت تو نہیں لے کے آئے نا بندوق. پنڈت تو نہیں لے کے آئے بندوق. بندوق پاکستان سے آئے تھے. بندوق پاکستان سے آئے تھے. نہیں, یہ تو سب کو پتہ ہے کہاں سے آئے تھے, کن لوگوں نے مارا, کس کو مارا, یہ سب کو پتہ ہے. پنڈتوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ ایک عام کشمیری جو تھا وہ ہمارا کچھ نہیں کر سکتا تھا. کچھ نہیں کر سکتا. کیا کر سکتا تھا؟ آپ کی ضمانت نہیں دے سکتا تھا. کچھ کشمیری پولیٹیکل لیڈرز ہیں, وہ کہہ رہے تھے کہ جب آرٹیکل 370 ہٹا, اس کے بعد یہاں پر بی جے پی جو ہے کالونیاں بنائیں گی, جیسے پیلسٹائن میں کالونیاں بن رہی تھی, جیسے اسرائیل بنا رہے تھے, اسرائیلی سیٹلرز آئے تھے, ویسے ہی مین لینڈ انڈیا سے سیٹلرز آئیں گے اور بسیں گے, باقی جگہ سے آئیں گے بسیں گے یہاں پر, اور کشمیری جو ہے مائنورٹی ہو جائے گا. ایسے تو کچھ ہوا نہیں. یہ ڈر کی سیاست ہے, وہی لوگ کرتے ہیں. 20% سے کون 80% والوں کو ڈرا رہے ہیں. 80% والے لوگ 20% والوں سے ڈرا رہے ہیں. یہ ڈر کی سیاست ایسی ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب, کیا ڈر کی سیاست ختم ہو سکتی ہے کبھی کشمیر میں؟ بالکل ہو سکتی ہیں, جب لوگ جاگ جائیں گے, چاہے وہ پورا ہندوستان کی ہر ایک ریاست یا کشمیر ہو, سارا ہندوستان. ڈر کی سیاست سے یہ ختم ہو جاتی ہے. مجھے لگ رہا ہے اس کی زیادہ عمر نہیں ہوتی ہے. ایک وقتی طور رہتا ہے کسی وقت کے لیے. الٹیمیٹلی اس کا انجام جو ہے وہ. کیمپیننگ کے دوران صرف ڈر کے بھاشن سنائی دے رہے ہیں. لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے. لوگ جیسے ہر ایک کیمپین کے بعد یہ منگل سوتر سے کون ڈرا رہا ہے, منگل سوتر چھین لیں گے. یہ تو ڈر پیدا کیا جاتا ہے ہر ایک جگہ. یہاں پر کالونیز کے بارے میں ڈرایا جاتا ہے, وہاں پر منگل سوتر سے ڈرایا جاتا ہے, وہاں پر اور سنویدھان بدل دیں گے وہ بھی ڈرایا. وہ بھی سنویدھان بدل دیں گے, وہ ایک خوف تھا کہ اگر یہ ہوگا تو کیا ہوگا. نہ سنویدھان بدلا, نہ منگل سوتر چھنا. تو پھر کہتے کیوں ہیں؟ پر اس کی بدولت کچھ پارٹی کی سیٹیں کم ہوئی. میں تو کوئی اپنے الیکشن پرچار میں کوئی ایسی بات نہیں کرتا ہوں. میں صرف کہتا ہوں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. اسی لیے میں نے شروعات میں ہی کہا تھا نا کہ ذاتی مفاد کے لیے جھوٹ بھی بولا جاتا ہے سیاست میں. بولتے ہیں نا سب. جس کو دیکھیے, میں ایک مسلمان ہوں, مجھے ایمان ہے ہیئر آفٹر پر, آخرت پر بھروسہ ہے. مجھے پتہ ہے کہ جو میں بات یہاں پر کروں گا وہ کہیں پہ ریکارڈ ہوتی ہے. یہ میرا ایمان ہے, اور مجھے کل اسی بات پہ کہیں پہ کل جواب دینا بھی ہوگا اپنے پروردگار کے سامنے. تو میں وہ بات کیوں کہوں گا جو میں کر ہی نہیں سکتا. میں جھوٹ کیوں بولوں گا جب آپ کا یہ ہیئر آفٹر کا تصور جو ہے, آخرت کا تصور ہے کہ میں نہیں, کل مجھے میرا رب مجھ سے یہ باتیں پوچھ سکتا ہے کہ آپ نے ایسی باتیں کیوں کی تھی. تو مجھے اس کا بھی ڈر ہونا چاہیے. تو کیا آپ کا ضمیر الاؤ کرے گا کہ آپ بی جے پی کے ساتھ سرکار بنائیں؟ دیکھیں, میں نے پہلے ہی کہا کہ یہ جو ہوتا ہے یہ میرا فیصلہ نہیں ہے. میں کون سی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کون سی سرکار بنانے جا رہا ہے. میری اپنی لمیٹیشنز ہیں, یہ میرا ڈومین ہی نہیں ہے کہ میں ڈیسائیڈ کروں گا.
एक इंडिपेंडेंट सरकार कौन सी, ये एक इंडिपेंडेंट एमएलए कौन सी सरकार बनाने जा रहा है? तो ये सवाल तो मेरे ऊपर उठता ही नहीं है। ये तो आप एनसी से पूछ सकते हैं, पीडीपी से पूछ सकते हैं कि अगर कांग्रेस और आप लोगों की सीटें कम आ गई तो आप बीजेपी के साथ जा सकते हो। ये सवाल उनके लिए है। पर ये सवाल आपके कॉन्स्टिट्यूएंट्स भी पुलवामा में पूछते होंगे कि अगर आप जीत गए तो आप मैंने किसके कहा, साथ हैं? मैं कह रहा हूँ कि मैं एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट सामने आ रहा हूँ, मैं ये चीज़ें करूँगा अपने कॉन्स्टिट्यूंसीज के लिए। आप एक एजुकेटेड यूथ को मौका दे दो कि वो आपकी रिप्रेजेंटेशन असेंबली में करे। मैं ये बातें कह रहा हूँ, मैं थोड़ी कह रहा हूँ कि मैं इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, मैं सीएम बनने जा रहा हूँ, फिर मैं देखूंगा कि सरकार किसके साथ बनाऊंगा। ये क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन मुझे नहीं पूछना चाहिए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट से। थैंक यू सो मच कि आप आए, ऑल द बेस्ट टू यू। Thank you और very अगर much. आप सरकार में आते हैं तो आई वुड लाइक टू सी कि आप क्या करते हैं आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी बिल्कुल के लिए। आइएगा, ज़रूर देखिएगा। मैंने कहा, मैं अपने लोगों से कहता हूँ कि अगर मैं कामयाब हुआ, मेरा गिरेबान आपके लिए हमेशा ये है। आप मुझसे कुछ गलत हो जाए या मैं वो काम नहीं करूँगा, आप मेरा गिरेबान पकड़ सकते हैं। मैं ये इतनी आज़ादी में लोगों को दूंगा। शुक्रिया। बहुत Thank you very much for watching or listening to this edition of the ANI podcast with Smita Prakash. This special edition was filmed in Srinagar. Namaste, Jai Hind. Click here to watch the previous episodes.